جزاک اللہ جناب قاری محمد سلیم مہاروی صاحب اللہ کے پاک کلام سے آج کی عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آغاز فرما رہے تھے. اسی دوران سرزمین چشتیاں کی مختلف بزموں کے عہدیداران و اراکین اور مختلف شخصیات سٹیج مصطفیٰ کی زینت بنی. میری مراد جناب رانا محمد اظہر صاحب پچپن فتح سے بخشن خان سے آپ تشریف لائے. اس کے علاوہ مسلم یوتھ موومنٹ بزم سلطان باہو، بزم سرکار مدینہ، بزم یا رسول اللہ، بزم نور مصطفیٰ، اس کے علاوہ اور بہت سی بزموں کے عہدیداران و اراکین آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی اس محفل میں حاضر ہوئے. میں بزم سلطانی قافلہ کی جانب سے تمامی احباب کو خوش آمدید بھی کہتا ہوں اور اس حاضری پر مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں. آئیے احباب عزی وقار، اپنے ایوان کے پہلے ثنا خان کو آپ کے سامنے صدا دینا چاہتا ہوں جو کہ نسبتاً حسینی ہے اور نام کے لحاظ سے فریاد حسین ہاشمی ہے. آپ کی طرف سے تھوڑی سی سبحان اللہ کی بھی صدا آ جاتی تو کم از کم یہ گھٹن کا ماحول ختم ہوتا اور یہاں کھڑے ہوئے بندے کا دل مچلتا کہ آپ کے دامن میں کچھ دے. اور ہم تو یقیناً ایسے بندے ہیں جو آپ کی صداؤں سے چلتے ہیں. آپ سبحان اللہ کی صدا دیتے رہے، ہم چلتے چلتے حضور کے ثنا خانوں کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کر کے مہمانوں تک پہنچیں گے. اور اگر آپ اس طرح سوئے رہیں گے ساتھ میں جگاتے رہیے، جگا دیں جناب ان کو ساتھ میں، اگر آپ سوئے رہیں گے تو پھر ہمارا کیا حال بنے گا. اللہ پاک سب کو سلامت رکھے. بس آپ تھوڑی سی ساتھ دیجئے، تھوڑا سا ساتھ دیجئے، سبحان اللہ کی صدا دیجئے. میں اگلے ثنا خان مصطفیٰ کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں. اور کیا یہ رہا ہوں کہ سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا. بس یہ جو آپ نے کوشش کی ہے تھوڑا اس پہ زور لگائیے. کہہ رہا ہوں سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے لے کے کچھ روشنی بزم کونوں مکان کو سجایا. سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے لے کے کچھ روشنی بزم کونوں مکان کو سجایا گیا. وہ محمد بھی، احمد بھی، محمود بھی، اس نے مطلق کا شاہد بھی مشہور بھی. وہ محمد بھی، احمد بھی، محمود بھی، حسن مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی. علم و حکمت میں وہ غیر محدود بھی ظاہراً امیوں میں اٹھایا گیا. سرزمین چشتیاں پر لگنے والے اس نعرے نے فاروقی کی طبیعت کو مچلا دیا ہے. میں یار میرا دل یہ چاہتا ہے کہ اہالیان چشتیاں کے دامن میں میں ایک ایسا کلام ہوا کے جھونکے کی طرح دے کر گزر جاؤں چشتیاں والے فیصلہ بھی نہ کر پائیں کہاں دادے نہیں تھی کہاں دعا. کہہ رہا ہوں آمد مصطفیٰ کریم سے پہلے جسم تو تھے احساس نہ تھا، عام تھے وہ خاص نہ تھا، زمین تھی سبزہ نہ تھا، آسمان تھا ستارے نہ تھے. نعرہ تکبیر، ذرا ہاتھ اٹھا کے سینے کا زور لگا کے بولیے نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. اور اگر اہالیان چشتیاں آج آفتاب نقابت کا کھڑے ہو کے استقبال کریں تو انشاءاللہ میرا آنے والا معزز مہمان اور قبلہ استاذی مکرم سرزمین ملتان تک انشاءاللہ آپ کو دعائیں دیتے ہوئے حضور خواجہ قبلہ عالم کی دھرتی کے لوگوں کو سلام کرتے ہوئے گزر جائیں گے. آپ استقبال کیجئے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. آفتاب نقابت جناب صاحبزادہ حامد علی سعیدی السدیدی آپ کے نعروں کی گونج میں اور آپ کے ہلتے ہوئے ہاتھ جو کہ آپ کی محبتوں کا اظہار کر رہے ہیں، آپ سرزمین چشتیاں پر تشریف لائے. میں جملہ اہالیان چشتیاں کی جانب سے
قبلہ استاذی مکرم کو حضور قبلہ عالم کی دھرتی پر آمد پر خوش آمدید بھی کہتا ہوں اور آپ تمامی احباب کی جانب سے سلام محبت بھی پیش کرتا ہوں۔ میں جہاں میں نے بات کو چھوڑا تھا وہیں پہ چھوڑ کر انشاءاللہ میں گزر جانا چاہتا ہوں، کیوں کہ ایک اعلان سماعت فرما لیں، آنے والے یہ جو کل کی تاریخ ہے 19 مئی بروز ہفتہ بعد نماز عشاء، میں یہ اعلان اس لیے کر رہا ہوں کہ احباب نے بار بار جن کلاموں کی فرمائشیں کی ہیں، میں اس لیے مختصر کر رہا ہوں کہ ہم آج زیادہ سے زیادہ اپنے مہمانوں کو سن سکیں۔ آنے والے دن میں کل انشاءاللہ جمیل ایم پی اے چوک میں محفل ذکر مصطفیٰ بعنوان اخلاق محمدی صلی اللہ علیہ وسلم منعقد ہو رہی ہے، جس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سناخانوں میں چشتیہ کے سناخانوں کے علاوہ مہمان نعت خانوں میں جناب محمد اعظم فریدی صاحب سہیوال سے تشریف لا رہے ہیں، اور خطاب کے لیے الحاج الحافظ محمد طاہر نجمی صاحب جو کہ انگلینڈ سے ابھی چشتیہ شفٹ ہوئے ہیں انشاءاللہ تشریف لائیں گے۔ میں انشاءاللہ اعلان بھی کرتا ہوں، ابھی فی الوقت مجھے فریاد حسین ہاشمی کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنا ہے، آپ استقبال کیجئے، فریاد حسین ہاشمی تشریف لاتے ہیں انشاءاللہ آپ کے فوراً بعد ڈاکٹر محمد جمیل اختر فریدی، اور فریدی صاحب کے بعد قبلہ حامد علی سعیدی اسدیدی صاحب کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کیا جائے گا۔ استقبال کیجئے، نعرہ تکبیر، مداح سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم جناب فریاد حسین ہاشمی تشریف لاتے ہیں، اور آقا کریم کی بارگاہ عالیہ میں ہدیہ نعت پیش فرماتے ہیں۔ آپ تمامی احباب بھی محبتوں کا اظہار کیجیے، نعرہ تکبیر، اجازت ہے ذرا کھل کے بولیے نعرہ رسالت، اس سے بھی زیادہ محبت کا اظہار آپ کر سکتے ہیں، نعرہ رسالت، جتنا سینے میں زور ہو ذرا ایک بار دکھائیے ضرور، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، جو ہاتھ نہیں اٹھا مولا مصطفیٰ کے صدقے میں اس کی بھی بگڑی بنا دے، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، محفل ذکر مصطفیٰ ثنا خوان مصطفیٰ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ تمام حضرات محبت کے ساتھ آقا لجپال کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ، کوئی زبان بھی خاموش نہ رہے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، سلام علیکا حبیب اللہ، محبت نہ پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیکا یا رسول اللہ، ایک اردو کلام کے چند اشعار پڑھ کے اور ایک پنجابی کلام، اجازت یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، جو وارے نیا رے ہوئے ہیں، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو وارے نیا رے ہوئے ہیں، یا نبی سب، جن جن پہ آقا کا کرم ہوا ہے محبت کے ساتھ پڑھ لیجئے، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں، اب کمی کا
سفر بھی کیسا میرے آقا اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے سب کرم ہے تمہارا یہ جو وارے اور قبلہ فاروقی صاحب بہت ہی پیارا شعر پیارا شعر پیارا شعر کوئی مونا لگاتا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھاما ہے دام تمہارا میرے آقا تھاما ہے دام تمہارا یہ دنیا والے ہمارے ہوئے گئے جب سے تھاما ہے دام تمہارا میرے آقا جب سے تھاما دام تمہارا یہ دنیا والے ہمارے ہوئے گئے یا نبی سب کرم ہے تمہارا جب سے مانگتے تمہارے ہوئے گئے سادی جی صاحب ایک غلام آقا لجپال کے روزے پہ کھڑا ہے کیا کہتا ہے مولا صاحب کیجیے دیکھ کر کے روزے کے جلوے مجھ کو مایوس یوں ہو رہا تھا میرے آقا دیکھ کر سے منظر یہ سارے کے سارے میرے آقا جیسے منظر یہ سارے کے سارے آسمان سے اتارے ہوئے گئے جیسے منظر یہ سارے کے سارے آسمان
صدقے سے زاہد نرازی ان کے صدقے سے زاہد نرازی پرسکوں کے مارے ہوئے ہیں یا نبی جب کرم ہے تمہارا یہ جو بارے نیا رہے اور آخر بات آخر بات صرف ایک آیات باہو پڑھ کے اجازت چاہوں اے تن میرا دیدار ہے حضرت